ख़ास करके जो कौमी झगड़े कबायली झगड़े होते हैं उसमें वो नर्सरी बनती है अपनी डाकुओं की। सरदार कभी नहीं चाहेगा कि मेरे इलाके में ये गंदगी पैदा हो। तो ये गिरफ्तारियां जो सरदारों की होनी हो या नहीं हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हर 10 मील पर थाना हो, हर 5 मील पर चौकी हो, थाना इंचार्ज हो डीएसपी लेवल का हो, माउंटेड गन्स हो, उसके पास एंटी एयरक्राफ्ट तरीके की गन्स हो। नो गो एरियाज हमारे पास हैं, मैं मानता हूँ, उसमें कोई सरदार की उनको सपोर्ट नहीं होती। अब तो सरदार खुद छुप रहे हैं कि डाकुओं से बचें और डाकुओं की खुशामद करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जेक टीवी के प्रोग्राम इन्वेस्टिगेशन विद जायद कोकर में खुशामदीद। आज हम बात करेंगे सिंध के अंदर जो अमन अमान की सूरत हाल है, जो बदतरीन सूरत हाल है, ख़ास तौर पर अपर सिंध की हम बात करेंगे। अगर हम बात करें शिकारपुर की, घोटकी की, जैकबाबाद की या लाड़काना की, वहाँ पर डाकू राज कायम है और आवाम की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। मगर इस वक्त जो सूरत हाल नज़र ये आ रही है कि पुलिस ख़ुद महफूज नहीं है। मुख्तलिफ जो ऑपरेशन हुए हैं उसमें बड़े पैमाने पर पुलिस का नुकसान हुआ है। सोशल मीडिया पर भी वीडियोस, तस्वीर, ये तमाम चीज़ें वायरल हो रही हैं। डाकू किस तरह से दनाते फिर रहे हैं, पुलिस उनके आगे बेबस नज़र आ रही है। एक ये भी राय सोशल मीडिया के पर सामने आई कि जितने सरदार हैं उसमें उनकी अक्सरियत जो है वो डाकुओं की सरपरस्ती करती है, जिसकी बिना पर एक सरदार तेगो खान तेगानी की गिरफ्तारी भी अमल में आई है। अब ये सवाल पैदा होता है कि जो दीगर जो बिरादरियों के जो डाकू हैं, क्या उनके भी सरदार गिरफ्तार होने चाहिए? क्या सरदार गिरफ्तार होने से अमन अमान की सूरत हाल बेहतर हो सकती है? इन तमाम इश्यूज़ पर हम बात करेंगे और सिंध के ऐसे सरदार की जिसको सारे सिंध के लोग, बलूचिस्तान के सरदार, सिंध के सरदार रिगार्ड करते हैं और उनके फैसले भी काफ़ी जाने माने जाते हैं। पंवर बिरादरी के सरदार हैं सरदार मंजूर अली खान पंवर से। सरदार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। ये अमन अमान की सूरत हाल तो ख़राब होती रही है और आपने देखा सरदार तेगो खान तेगानी की गिरफ्तारी भी अमल में आई। क्या वाकई सरदार सपोर्ट करते हैं, सरपरस्ती करते हैं डाकुओं की, जो सरदार तेगो खान तेगानी की भी गिरफ्तारी अमल में आई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो ये मैं कहूँ कि सरदार तो बड़ों से होते होते सब बात होते हैं सभी अपनी कौम के लिए। उसमें कौम में बदमाश भी होते हैं, शरीफ भी होते हैं, मौज़िन भी होते हैं। तो इत्तेफाक की बात है इलाके की, जोग्राफिकल कंडीशन इलाके की जो होती है, उस वजह से लोग ये शरारतों में मुब्तला हो जाते हैं। ख़ास करके जो कौमी झगड़े कबायली झगड़े होते हैं उसमें वो नर्सरी बनती है अपनी डाकुओं की। दिन को वो उन इलाके के लोगों के साथ मिले होते हैं कि हम आपके तहफ़्फ़ुज़, हम आपकी तरफ से लड़ने के लिए तैयार हैं। रात को वो जाके डाके लगाते हैं और दिन को वो बड़े आराम से सो जाते हैं कि भाई हम तो आपके साथ हैं। लेकिन दर हकीकत वहाँ उनके बच्चों को, उनके इलाके को भी वो तरबियत देते हैं कि वो हम उनके साथ शामिल हो जाते हैं। उसके बाद फिर डाकुओं का राज बढ़ता जाता है। सरदार कभी नहीं चाहेगा कि मेरे इलाके में ये गंदगी पैदा हो। कोशिश करेगा कि यहाँ अमन अमान हो, क्योंकि सरदार भी आखिर कुछ न कुछ ज़मींदारी होगी, कुछ इलाके में उनकी इज़्ज़त होगी। ज़मींदार के पास काफ़ी मकतब फ़िक्र के लोग बेचारे बसते रहते हैं। ज़मींदार भी एक इंस्टीट्यूशन है जहाँ गरीब भी होते हैं, बदमाश भी होते हैं, शुरफा भी होते हैं और आलिम दीन भी वहाँ रहते हैं काफ़ी लोगों के इलाके में। तो ये नहीं चाहेगा कि वो मेरे इलाके में बदमज़गी पैदा हो। तो ये गिरफ्तारियाँ जो सरदारों की होनी हो या नहीं हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फ़र्क पड़ेगा जब ये एरियाज़ ओपन हों। किस ज़माने में ट्राई जंक्शन, क्योंकि हमारा इलाका ऐसा है कि पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान का बॉर्डर है, ख़ास करके जैकबाबाद, कश्मोर, शिकारपुर, सक्खर, घोटकी या कंबर शहदाद कोट, ये एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं बलूचिस्तान से। ज़्यादा उसका असर हमारे पर ज़्यादा पड़ता है और पंजाब की तरफ से, कश्मीर की तरफ से, घोटकी की तरफ से पंजाब का असर ज़्यादा पड़ता है। किस ज़माने में मैं भी अपनी कैबिनेट में था, परवेज़ इलाही चौधरी पंजाब के चीफ़ मिनिस्टर थे, जाम यूसुफ बलूचिस्तान के चीफ़ मिनिस्टर थे और यहाँ सरदार अली मोहम्मद खान महर साहब चीफ़ मिनिस्टर थे और प्राइम मिनिस्टर थे उस वक्त ज़फ़रुल्लाह खान जमाली। तो उस वक्त ये हुआ था, उसमें मैंने ब्रीफिंग भी दी थी अपनी तरफ से।
उस वक्त बलूचिस्तान की तरफ से काफ़ी अगवाओं का सिलसिला शुरू हुआ था। तो चूँकि मैं आधा बलूचिस्तान में हूँ आधा सिंध में हूँ, तो मुझे पता है कि किस तरह होता है। वहाँ अगवाएँ बड़ी होती थी। तो यही हुआ कि डीजी रेंजर्स तीनों सूबे के आए, तीनों सूबों के प्राइवेट चीफ मिनिस्टर्स आए, आईजीज़ आए। शोएब सडल साहब उस वक्त बड़ा किरदार अदा कर रहे थे, वो भी थे। उस वक्त यही हुआ था कि मेरी तजवीज़ थी और मैं समझ शुरुआत हुई थी उस पर, लेकिन उसके बाद फिर वो बंद हो गई। मैंने ये कहा कि ओपन रोड्स हों, जहाँ तहसील हेड क्वार्टर के साथ कनेक्टेड हों, ज़िले हेड क्वार्टर के साथ कनेक्टेड हो, कि पुलिस अगर कहीं इसमें फंस जाती है, जंगल में, कहीं पहाड़ों के रेगिस्तानों में या कहीं भी, तो वहाँ अप्रोच रोड्स बनाए जाएं। थाने वहाँ हों, कम से कम वहाँ डीएसपी लेवल का अफसर हो, नफरी जो है 100 की हो, 4x4 गाड़ियाँ हो, और ओरिजिनल बख्तरबंद गाड़ियाँ, जो ये तो नहीं जैसे गोली भी निकल जाए, गाड़ियाँ वो बनाई जाएं जैसे होती हैं बख्तरबंद की। गोली बम प्रूफ गाड़ियाँ यहाँ मिल जाती हैं शहरों में, लेकिन हम अफसोस से कहना पड़ता है कि पुलिस के पास वो भी नहीं है। होनी चाहिए उनके पास, क्योंकि कच्चे का इलाका हो या पहाड़ी इलाका हो, वहाँ लाजमी है कि उनके पास जो अफ़गान वॉर के बाद इतना हथियार आ गया था, उस वक्त हुसैन मेहदी साहब रेंजर पंजाब थे, उन्होंने की कि गनशिप लेकर उसके ऊपर हेलीकॉप्टर से गोलियां बरसाएं तो डाकू ख़त्म हो जाएंगे। तो मैंने माजरत की और उनको जवाब दिया कि जनाब आप ये कह रहे हैं कि हेलीकॉप्टर, तो वो तो अंग्रेज़ी में बोलते हैं सिटिंग डक हो जाएगी। बोला वो कैसे? मैंने बोला आपके पास अगर से ऊपर से गोलियां बरसाने वाली गन्स हैं, तो एंटी एयरक्राफ्ट गन्स उन डाकुओं के पास मौजूद हैं, जो अब आपने फ़ोटो में भी देखी हैं, शायद टेलीविज़न पर भी आ गई हैं। तो वो अगर आप ये समझ सकते हैं कि वो आपके हेलीकॉप्टर को मार गिराएंगे, तो कितनी बड़ी बदनामी होगी हमारे पुलिस की या अफसरान की। इसलिए बेहतर है कि आप हर 10 मील पर थाना हो, हर 5 मील पर चौकी हो, थाना इंचार्ज हो डीएसपी लेवल का हो, माउंटेड गन्स हों, उसके पास एंटी एयरक्राफ्ट तरीके की गन्स हों, 4x4 की 2 गाड़ियाँ हों, और उसके साथ साथ मैं समझाऊँ बख्तरबंद गाड़ी, जो मजबूत बख्तरबंद गाड़ी ओरिजिनल होती है, वो मौजूद हो। 10 मील पर थाना, 5 मील पर चौकी में 50 नफरी हो, थाने पर 100 की नफरी हो। और जो कच्चे का इलाका, उसमें जैसे स्कूल बने होते हैं कच्चे के नीचे से वो पानी का गुजर होता है ऊपर, ये ऊपर रह के थाना अगर बन जाए, तो वो इलाके में एक गहमा गहमी पैदा हो जाएगी। कोई नाई आएगा उधर बैठेगा, कोई होटल छोटी सी खुलेगी, कोई अपना धोबी आएगा, तो वो घर आबाद हो जाएंगे, वो इलाका आबाद हो जाएगा। तो जो लोग एरिया है वो आमद रफ्त की वजह से खुल जाएंगी। जैसे मैं मिसाल दूं, यहाँ कंदकोट है, ऊपर वाली तरफ घोट की, अब तो पुल बन रही है, तो मैंने उस वक्त तजवीज़ दी थी कि खानपुर शिकारपुर का है, इधर खानपुर है, वहाँ से पनवाकिल है, पनवाकिल का जो दराई सिलसिला है उधर आके थाना बने, यहाँ से खानपुर से वहाँ थाना बने, लेकिन उसको रोड अप्रोच रोड हो, जो कनेक्टेड हों अपने ज़िले हेडक्वार्टर से और तहसील हेडक्वार्टर से। ये तो आपकी जो सिफारिशात हैं, जो आपने तजावीज़ दी हैं, ये तो बिल्कुल, इससे तो जो डाकू का राज है, अमन अमान की सूरत हाल तो बिल्कुल बेहतर हो सकती है 80-90%। तो क्या आप समझते हैं कि वजह क्या है कि इस पर अमल दरामद नहीं होता? दूसरी बात यह है कि क्या वाकई वहाँ के लोकल जो सरदार हैं, या वो जो मुंतखब भी होते हैं, पार्लियामेंट में भी होते हैं, सियासत भी करते हैं, वो इस चीज़ में रुकावट हैं? वो अपनी जो है अजारादारी कायम, या अपनी बादशाहत सरदार कायम रखना चाहता है, इसलिए वो कहता है कि नहीं, अमन अमान की सूरत हाल बेहतर ना हो? नहीं जी, ये मैं इससे कभी मुत्तफिक नहीं होऊंगा, क्योंकि मैं पहले ही कह चुका हूँ कि कोई भी आदमी अपने इलाके में ये नहीं चाहेगा कि बदमज़गी हो, डाकाजनी हो। नो गो एरियाज़ हमारे पास हैं, मैं मानता हूँ, उसमें कोई सरदार की उनको सपोर्ट नहीं होती। अलबत्ता ये मैं ज़रूर कहूँगा कि अपनी सपोर्ट में लेने के लिए उन पर सरपरस्ती उनकी सपोर्ट की हद तक करते हैं। और आजकल जो पोस्टिंग्स होती हैं अफसरान की, वो भी सियासी हिसाब से होती हैं, उस वजह से भी मुदाखलत होती है, मैं मानता हूँ इस बात को। और उनको, डाकुओं को या इलाके के अवाम को कोशिश करता है कि वो मेरे नुकसान में ना जाएं, पुलिस में गिरफ़्तार ना हो, कोर्टों से छूट जाएं। वो सपोर्ट करते हैं, ये सियासतदान हो या सरदार हो। अपनी कौम को तो हर कोई सपोर्ट करता है, लेकिन पहले ज़माने में, मैं पिछली पस मंज़र इसका दिखाऊँ आपको, हिस्टोरिकली अंग्रेज़ के वक्त में जिस इलाके में जुर्म होता था,
اختیارات بھی تھے ان وقت سرداروں کو کہ 6 مہینے بھائی اپنے بدماش کو پکڑ کر بیٹھا دو یا اپنا خود گرفتار کر کے اس کو پیش کر دو. سرداروں پر یہ پابندی ہوا کرتی تھی. لیکن اب نہیں, اب تو سردار خود چھپ رہے ہیں کہ ڈاکوؤں سے بچیں اور ڈاکوؤں کی خوشامد کریں. یہ بھی میں کہوں گا کہ یہ جو ابھی سردار تیغا خان ہے, بیجارانی تیغانی, یہ جو چل رہا ہے جھگڑا, آج تک پتہ نہیں کتنے قتل ہوئے ہیں, یہ مجھ سے تاریخ سردار تیغا خان نے لی تھی. سردار محبوب علی خان کے گھر پر یہ فیصلہ ہونا تھا. انہی ڈاکوؤں نے بدماشی کر کے سردار تیغا خان کو جواب دیا کہ ہم لوگ فیصلہ نہیں کریں گے, اور سردار بھی چلا میرے پاس چل کر آیا کہ میں نے تاریخ تو آپ سے لی ہے, فیصلہ آپس میں ہونا تھا, ساری قومیتیں جھگڑے ہوئے ہیں, ختم ہوگا. لیکن افسوس کہ میرے بدماش جو ہیں مجھ پر برس پڑے ہیں کہ بھائی ہم فیصلہ نہیں کریں گے آپ کے کہنے پر. تو یہ ہے ریٹ ابھی سرداروں کی. سرداروں کی ریٹ تو ہے ہی نہیں, وہ سرداروں کی ریٹ تھی کس زمانے میں انگریزوں کو, اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ کمزور ہو گئی ہے. اب تو سردار خود, جیسے میں نے کہا, کہ وہ خوشامد میں اتر آئے بیچارے. ایسا تو نہیں ہے کہ جو سردار پہلے انہوں نے پیدا کیے یہ ڈاکو, پھر بعد میں چل کے اتنے پاورفل ہو گئے کہ خود سرداروں کے خلاف جانے لگے, ان کی بات نہ ماننے لگے. جب دیکھیں نا, بدماش آدمی جب طاقتور بنتا ہے وہ کسی کو نہیں مانتا. اس کی زبان ہے گولی, گولی لگانا, گولی کھانا, اور وہ کرتی ہے گورنمنٹ کر سکتی ہے, سردار نہیں کر سکتا ہے. نہیں, سردار کسی کو پریشرائز کرے گا. ہاں, البتہ یہ کر سکتا ہے کہ سردار کو گورنمنٹ کی سپورٹ ہو, وہ گورنمنٹ کی سپورٹ کرے سردار, تو میں سمجھ رہا ہوں کافی اس میں بچاؤ بھی ہوگا اور ڈاکو راج ختم ہو سکتا ہے. اس وقت جو سردار تیغا خان تیغانی کی جو گرفتاری ہوئی ہے, ظاہر ہے پولیس کے پاس بھی کوئی رپورٹ ہوگی, کوئی سورس ہوگی کہ وہ ڈاکوؤں کی سرپرستی کرتا ہے. اس گرفتاری کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ سردار تیغا خان نے پچھلے دنوں کافی ڈاکو جو تھے, بدماش جو ان کے کہنے پر ہوئے, ان کو پیش کروایا پولیس میں, گرفتاری کروائی ان کو کہ بھائی تم لوگ گرفتار پیش کرو. تو جو اس کے کہنے پر آئے تو وہ تو گرفتار ہوئے, جو اس کے کہنے پر نہیں آئے وہ بدماشیاں کر رہے ہیں. جیسے میں نے پہلے کہا کہ فیصلے میں وہ آ رہے تھے تو پھر بھاگ گئے. ان کو بھی کچھ سردار کے اگینسٹ بھی ایک لابی ہوتی ہے اپنی قوم میں, تو وہ ان کو بھڑکاتے ہیں کہ بھائی تم سردار کے پیچھے مت جاؤ, اور سردار آپ کو مصیبت میں ڈالے گا, جیلوں میں ڈلوائے گا, یہ کرے گا. تو بھاگ جاتے ہیں ان سے, سرداروں کی مخالفت بن جاتے ہیں ڈاکو. کئی سرداروں کا کہنا مانتے, کئی نہیں مانتے ہیں. تو اس سے فائدہ اس ڈاکوؤں کو پہنچے گا کہ سردار گرفتار ہو گیا, ہم خوش ہیں. اچھا, یہ جو بات آپ نے کی کہ جو قبائلی جھگڑے ہوتے ہیں, جو برادریوں کے جھگڑے ہوتے ہیں, اس کے بعد ڈاکو ان کی سپورٹ بھی کرتے ہیں, ان کی وجہ سے دوسری برادری کے لوگ مارنے بھی چلے جاتے ہیں. مطلب بنیاد یہ جو برادری کے جو تصادم ہوتے ہیں, قبائلی تصادم ہیں, بنیاد جڑ تو وہی ہو گئی. تو اس چیز کو ختم کرنے کے حوالے سے کیا اقدامات لینے کی ضرورت ہے؟ کس طرح سے یہ جھگڑے اور ختم ہو سکتے ہیں؟ یا تو رول آف لا ہو, قانون کی رٹ ہو تو پھر چیزیں ختم ہوں, مگر برادریوں کے جھگڑے تو بڑے وہ ہو جاتے ہیں سینسیٹیو. آپ کیا اس حوالے سے کوئی تجاویز دیں گے؟ پہلے یہ ہے کہ برادریوں کے جھگڑے کیوں ہوتے ہیں. یا ہوتے ہیں زمین پر, یا ہوتے ہیں عورتوں پر. آج کل جو قانون نافذ ہے یہاں کہ بھائی کسی کی عورت گئی, کسی کی بہن گئی, کسی کی بیٹی گئی, کئی آدمی سمجھوتا کر لیتے ہیں, کئی آدمی سمجھوتا نہیں کرتے, وہ جا کے لڑتے ہیں, مرتے ہیں, مراتے ہیں. یہ کلچر اور روایت جو پرانی ہماری چلی آ رہی ہے کہ بھائی باپ یا بھائی کے سوا کوئی شادی نہ کرے لڑکی, تو وہ تو عزت سے ہو جاتی ہے. لیکن اپنی مرضی سے کئی بھاگ جاتی ہیں, لڑکیاں شادی کرتی ہیں یا لڑکے اٹھا کے جاتے ہیں, تو وہاں سے شروعات ہوتی ہے. یا کسی زمین پر قبضہ ہوتا ہے, وہاں جھگڑا ہوتا ہے. کبھی پانی پر, کبھی ایک تو مصیبت کی بات یہ ہے کہ ایک کھیرے پر بھی ہمارے پاس 44 قتل ہوئے تھے. جو ہم اپنا کچوں پر کھاتے ہیں اور سلاد میں کھیرا ہوتا ہے, اس پر بھی ہمارے علاقے میں 44 قتل ہوئے تھے, جو 3 سال جھگڑا چلا. بکریوں کی چوریوں پر قتل ہوتے ہیں, گائے کی چوری پر قتل ہوتے ہیں. ابھی یہ چاچڑ اور سبزوئی ان کا ہوا کہ یہ بکریاں وہ لینے گئے اور انہوں نے بولا کہ آپ نے مخبری کی تھی, اس پر جھگڑا, 10 آدمی مارے گئے. تو یہی سلسلہ ہے کہ آدمی جب تھوڑی بہت خرابی پیدا ہو, شیطان, سنا ہے پرانی جو کہاوت ہے کہ شیطان صرف شہد لگاتا ہے, اس پر مرغا آتا ہے, مرغے پر بلا, بلے پر کتا, کتے پر ڈنڈا. تو اگر شہد ہی آپ دھو دیں تو مرغا آئے گا, نہ بلا آئے گا, نہ کتا, نہ ڈنڈا.
تو پہلی شروعات میں اگر آدمی علاقے کے مؤذن اس معاملے کو حل کر سکتے ہیں تو میں سمجھ رہا ہوں یہ اتنا فتنہ فساد ختم ہوگا، اور قبائلی جھگڑے اگر نہیں ہوں گے تو ان کو جائے پناہ ڈاکوؤں کو نہیں ملے گی۔ اس کی بنیاد یہ تو نہیں ہے کہ ہمارے ہاں جو لٹریسی ریٹ ہے وہ بالکل نہ ہونے کی برابر ہے، تعلیم ہماری تباہ ہے، شعور نہیں ہے، تو پھر اس طرح سے چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ لڑا جاتا ہے۔ اس کی مین وجہ تو یہی نہیں ہے کہ پھر وہاں کے کہا یہ جاتا ہے کہ وہاں کے جو سیاستدان ہیں، وہاں کے سردار جو ہیں، وہ تعلیم نہیں ہونے دیتے ہیں، وہ جو ہے نہیں چاہتے کہ ان کے قبیلے کے لوگ تعلیم یافتہ ہوں۔ اسکول تو میں سمجھ رہا ہوں ہر سردار کے گاؤں میں ہوں گے، ہائی اسکول بھی ہوگا، مڈل اسکول بھی ہوگا، لیکن افسوس کی بات اس میں سے میں سیاستدان کو قصوروار ضرور ٹھہراؤں گا کہ میں خود ہی کہوں اپنے وہ کہ جو ٹیچرز ہم بھرتی کرواتے ہیں، مین ڈیفیکٹ جو ہے ہماری تعلیم کا وہاں سے شروع ہوتا ہے۔ وہ خود ٹیچرز اتنے تعلیم یافتہ نہیں ہوتے ہیں وہ ٹیچرز بننے کے لائق ہوں۔ آج بھی اگر ٹیچر بولتا ہے کہ میں ایم اے ہوں، کوئی بولتا ہے میں بی اے ہوں، کوئی بولتا ہے ایم ایڈ ہوں، کوئی بی ایڈ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں اور وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ جو بھی لوگ ہیں اپلیکیشن وہ نہیں لکھ سکتے انگلش میں۔ تو تعلیم تو وہاں سے بنیادی ہمارا جو ڈھانچہ ہے وہ فرام دی روٹس ناکارہ ہے، اس کو بالکل سدھارنے کا وقت چاہیے، ٹائم سے آہستہ بگی سے، جیسے میرٹس پر تو اپنی جگہ ہے، لیکن ان کو اگر بھرتی بھی کیا جائے تو ان کو ٹریننگ ایسی سخت دی جائے کہ وہ بچوں کو پڑھا سکے اور سب بچوں کی صحیح رہنمائی ہو، تو میں سمجھ رہا ہوں کافی ذہن کھلیں گے اور ویژن وائڈن ہوگا، دور اندیشی پیدا ہوگی بچوں میں، اور میں سمجھ رہا ہوں اس میں کافی افاقہ ہوگا کہ لوگ اس دلدل سے باہر نکلیں۔ کاروکاری کے حوالے سے بین الاقوامی طور پر بھی آواز اٹھائی کہ مختلف ادارے بھی کام کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ انسانیت سوز جو ہے معاملہ ہے۔ آپ اس چیز کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی کاروکاری کو ختم ہونا چاہیے؟ دیکھیں ہمارے دین اسلام میں تصور تو نہیں ہے، کاروکاری نام تو ابھی ادھر پہ سندھ میں ہی پیدا ہوا ہے، بلوچستان میں پیدا ہوا، لیکن یہ آنر کلنگ تو ہر جگہ ہے۔ اگر سر آنکھوں سے آدمی کوئی دیکھتا ہے، 4 رشتے ہیں عورت کے مرد سے، بہن، ماں، بیٹی، بیوی۔ کسی بھی اسی خاتون کو، اپنی خاتون کو غیر فطری حالات میں کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھے گا تو وہ کیا کرے؟ بیوی کو تو طلاق دے سکتا ہے، ماں کو کیا کرے، بہن کو کیا کرے، بیٹی کو کیا کرے؟ تو اگر غصے میں وہ دیکھتا ہے اور برداشت نہیں کر سکتا، اس کے ہاتھ میں جوتا ہوگا تو وہ مارے گا، لاٹھی ہوگی تو وہ مارے گا، بندوق ہوگی وہ مارے گا۔ کاروکاری اس کو کہتے ہیں۔ پرندے ہیں وہ بھی ایک دوسرے کی مادہ کو کسی دوسرے کو نہیں چھوڑتے ہیں ایک دوسرے پر، لیکن یہ تو اشرف المخلوقات ہے انسان، یہ دیکھ کر چپ تو نہیں رہ سکتے، آخر اس میں کچھ نہ کچھ غصہ، غم و غصہ ہوگا۔ یہ کہنے کی بات تو درست ہے کہ کاروکاری خراب معاملہ ہے یہ، لیکن آدمی مجبور ہو جاتا ہے۔ انگریز جب بھی یہاں تھا اس نے بھی یہ ایموشنل مرڈر قرار دیا تھا اس کاروکاری کو۔ اب تو ہم نے قتل کا مقدمہ درج کرتے ہیں، اس کو قتل کا مقدمہ ہے، لیکن انگریز غیر مذہب تھا، وہ اس وقت بھی یہ تھا۔ ہمارے پاس اگر 4 گواہ ہیں تو اس پر ہمارے اسلام میں سنگسار بھی ہے، لیکن آج تو 4 گواہ کے بجائے سارے گاؤں جانتا ہے کہ کیا گدگی کیا ہوئی کیا نہیں ہوئی۔ 4 سے 50 گواہ ہو جاتے ہیں، لیکن جو لڑکیاں کسی نیک مرد کے گھر میں، کسی مرشد کے گھر میں پناہ لیتی ہیں، سردار گھر میں، تو وہ بچ جاتی ہیں۔ لیکن اگر کوئی ایسی کوئی اتفاق سے کوئی آدمی اوپر دیکھ لیتا ہے کسی اپنی قریب ترین عورت کو، تو وہ وہاں سے اس کو کاروکاری کا لبادہ اڑایا جاتا ہے کہ یہ کاروکاری ہو گئی۔ آپ کے پاس فیصلے آتے ہوں گے، آپ سب چیزوں کو دیکھتے بھی آپ کو اندازہ ہوتا ہوگا۔ ایک آپ اس کو ایموشنل دے دیں، غیرت کا نام دے دیں، قتل ہوتا ہے۔ آپ کے پاس اگر 100 فیصلے آتے ہیں اس حوالے سے تو کتنے جینین ہوتے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ اگر کسی پر خواہ بھی الزام جینین کتنے ہوتے ہیں، یہ صرف ہمیں بتا دیجیے گا۔ ایسا تو نہیں ہے کہ اس نام پہ پھر اپنی دشمنی جو ہے وہ نبھائی جاتی ہیں؟ نہیں، وہ ہے حقیقت ہے، یہ آپ نے صحیح سوال کیا۔ کئی علاقے ایسے ہیں جو ناحق یہ الزام کسی پر دے کر کسی کی دشمنی پوری کرتے ہیں، اس کو ہم نے کبھی سپورٹ نہیں کیا اور کہا ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، اور جو حقیقت آنکھوں سے دیکھتا ہے اور اس پر اتنے لوگ اس پر گواہ بن جاتے ہیں، اس کو ہم حقیقت سمجھتے ہیں۔ اس میں کافی
کیونکہ اتنا داغ جو بدنما داغ ہے وہ اپنا مرد اپنی بیٹی بیوی بہن ماں کو کبھی نہیں دے گا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیٹی کو باپ نے مارا ہے, بھائی نے بہن کو مارا ہے, یہ بھی ہو جاتا ہے ایموشنل قتل, لیکن اتنا بدنما داغ کوئی بھی مرد اپنے بیٹی بہن ماں بیوی کو نہیں دے گا. اگر ہاں کئی ایسا ہے کہ بدماش لوگ ہیں, شرارتی ہیں, جو زمین کے لیے کسی اور کے نا کے لیے کسی دشمنی پوری کرنے کے لیے کرتے ہیں, ایسے علاقوں میں لوگ ہیں, لیکن اس کو ہم کبھی اس کو عزت نہیں دیتے ہم لوگ. آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ اب ڈاکو اور پولیس, مطلب ایسا ممکن نہیں کہ کہا جاتا ہے پولیس کو سب پتہ ہے, کہ ان کی سپورٹ اور مدد کے بغیر یہ ڈاکو چلتے ہیں پھرتے ہیں, اور واقعی جو آپریشن ابھی ہو رہا ہے کیا واقعی پولیس سنسیئر ہے کہ بالکل اب ان ڈاکوؤں کو ہمیں ختم کرنا ہے؟ دیکھیں جناب, یہ پولیس کے بھی کچھ ضروریات ہوتی ہیں, اور کئی علاقے ایسے ہیں جہاں ڈاکو بالکل نہیں ہوتے. کئی ہمارے افسران نے بھی کبھی کبھار سچ بولا ہوگا ہم سے کہ بھائی جہاں کچھ نہیں ہوتا ہے تو ہم بلا لیتے ہیں کسی دوستوں کو کہ یہاں کچھ گڑبڑ کرو, ایک کی بجائے 50 کو لینا پڑتا ہے, اس کو گرفتار کرنا پڑتا ہے, ناحق بیچارے لوگ, تو وہ بھی ان میں مصیبت پڑ جاتی ہے لوگوں کے. تو ہر کوئی اپنی جان چھڑانے کے لیے کچھ نہ کچھ دے گا بغیر نام کے. چلو تم اس علاقے میں بدماشی کر رہے ہو, یہ بدماش نہ بھی ہو, کتنا بھی شریف ہو, لیکن پولیس اپنا حساب کتاب اسے برابر کر لیتی ہے. پولیس کا بھی اس میں آمیزش ہوتی ہے, کئی لوگ ایسے ہیں, سب کو تو میں نہیں کہوں گا, لیکن چند لوگ ایسے سمجھے کہ 100% نہیں ہوں گی, تو اس میں 20% ایسے لوگ ہیں پولیس میں جو یہ کاروبار میں ملوث ہیں. اور وہ ڈاکوؤں سے, جیسے گولیاں ہیں, گولیاں ڈاکوؤں کو کون دیتا ہے, کہاں سے آتی ہیں؟ ٹھیک ہے باہر سے بھی آتی ہیں, افغانستان کی طرف سے, بلوچستان کی طرف سے, سرحد کی طرف سے, لیکن یہاں بھی وہ پیدا کر لیتے ہیں, کیونکہ پیسہ تو ہر انسان کی ضرورت ہے. اور گورنمنٹ کا بھائی ادھر فائرنگ ہوئی ادھر فائرنگ ہوئی, لگائیں گے 2 گولیاں تو لکھیں گے 40 گولیاں, تو وہ پھر بیچنا بھی وہ چلتا ہے, ہتھیار بارود کا بھی, لیکن وہ اکثریت نہیں ہے ہمارے پاس, لیکن چند لوگ ہیں, اقلیت میں ہی ہوں گے لیکن ہیں, جو برا ڈاکوؤں کی سپورٹ کرتے ہیں. یہ مختلف فورمز پہ بات بھی ہوتی ہے کہ سندھ کے مسائل جو ہیں اور بھی معاملات ہیں, مگر سرداری نظام ختم ہوگا تو یہ مسائل تمام ختم ہو جائیں گے. کیا ایسا ہی ممکن ہے؟ یہ بات درست ہے؟ نہیں, سرداری نظام ہے کہاں, کہنے کو تو بھائی وہ بڑوں کی طرف سے وہ آ رہا ہے, سرداری نظام ہے, لیکن آج ہر انسان آزاد ہے. گدا گاڑی چلانے والا جو انسان ہے وہ بھی اپنے گھر سے کھاتا ہے, نہ سردار کسی کو دیتا ہے نہ کہ سردار کسی سے لیتا ہے. لیکن سرداری نظام وہ ہوتا تھا جب بھی انگریزوں کے وقت میں, جب سردار فل قوم کا تھرائزڈ ہوتا تھا کہ بھائی اس میں بدماشی ہو, زیادتی ہو, یا آپ کی قوم کسی سے زیادتی کرے تو آپ یہ ہمیں پیدا کریں گے. یہ کس زمانے میں سبی میں شاہی جرگہ ہوا کرتا تھا, جہاں سے سندھ بلوچستان کے سردار وائس رائے آف انڈیا بھی آتا تھا, جس کو لارڈ صاحب کہتے تھے وہاں, تو وہ آ کر 3 دنوں میں سارے بھگتا جاتے, سارے سردار وہاں حاضری ہوتے, اور سب اپنی قوم کے بدماشیاں جو لوگ تھے یا تو فیصلہ دیتے دوسرے پارٹی کو, یا اسی آدمی کو گرفتار کر کے پیش کر دیتے. تو وہ اس وقت سرداری کا بالکل فل ایسے گرپ تھی. آج سردار کی کوئی گرپ ہے ہی نہیں, نہ کوئی سردار کسی کو اٹھا سکتا ہے, نہیں سردار کسی کو بٹھا سکتا ہے. ہر آزاد ذہن ہے اور ہر آدمی اپنی مرضی اپنی منمانی کرتے ہیں. تو اس سرداری سسٹم کا اتنا طاقتور اس وقت سوچنا, یہ ہماری غلط فہمیاں ہیں. اس وقت آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ ڈاکو راج, ابھی آپریشن کی باتیں ہو رہی ہیں, آپریشن ہوگا بھی صحیح, کس حد تک مطمئن ہے کہ یہ آپریشن کامیاب ہوگا, اور آئندہ کے حوالے سے آپ کیا تجاویز دیں گے کہ اس طرح سے اقدامات, شروع میں آپ نے بھی بتایا کافی چیزیں, اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز ہو تاکہ یہ جو ڈاکو کا جو سسٹم ہے وہ ختم ہو جائے؟ ڈاکو کا سسٹم لانگ ٹرم پروسیس ہے. اس کو جیسے میں نے کہا کہ تھانے اور اپروچ روڈز اور فلی آرمڈ پولیس اور فلی اکوپڈ کیا کہ اس کو ہتھیار بھی وہ طاقتور ہتھیار ہو جو اس کے مقابلے کے ہوں, اینٹی ایئرکرافٹ تک, بختربند گاڑیاں بھی مضبوط ہونی چاہیے جو گولیوں سے بم پروف ہوں گولیوں پر, اور آدمی وہاں تعداد بڑھائی جائے. جیسے 20 آدمی ڈاکو کیا کریں, 20 تو بیچارے خود ڈریں گے, اس پر 100 بندہ ہو تھانے پر, اس پر ڈی ایس پی اس کا افسر ہو, اس کے نیچے انسپیکٹر ہو, سب انسپیکٹر ہوں, 20 کا جتھا بنے, اور اپروچ روڈز ہوں,
सिस्टम हो अपना, जैसे ड्रोन का सिस्टम आजकल आया है, उसकी ड्रोन सिस्टम से रेकी की जाए, गन शिप्स हों, हर ज़िले में एक गन शिप हो, मदद को जल्दी जल्दी पहुंच जाए, तो ये कोई गुनाह तो नहीं होगा, इलाके को आवाम को सुख का सांस लेगी। मैं तो ये तजवीज़ दूंगा कि लोकल आदमी जो है वो लोकल ज़िले में ना रहे, सिपाही ख़ास करके सिपाही जो या अफसर जो है लोकल उधर का होगा तो वो लाजमी जाकर दूसरों से कनेक्ट करेगा। हमारे कौमी नेटवर्क जो कबायली नेटवर्क है ये मुलविस हो सकता है कि अपनों को हर कोई आदमी बचाता है कि भैया ये डाकू भी मेरा चाचा भाई है, ये है वो है, तो वो काफ़ी उनको सपोर्ट मिलती है उनकी, ख़ास करके जो इलाके के जो सिपाही हैं, सिपाही लेवल के लोग जो कहीं बाहर ज़िले से नहीं जाते, वो बिल्कुल मुखबरी करते हैं और डाकू को रेड से पहले इतला मिल जाती है। ऐसी काली भेड़ें पुलिस में मौजूद हैं, उस वजह से ज़िला के जो सिपाही हैं वो दूसरे ज़िले में मुंतकिल होना चाहिए और गनशिप एक ज़िले में मौजूद होना चाहिए और बख्तरबंद गाड़ियाँ वो होनी चाहिए जो अप्रोच रोड पर वहाँ थानों पर मौजूद हों, फिर जाके डाकू। बख्तरबंद पे याद आया कि आखिर में ये भी बता दें कि ऐसे अफसरान जो इस तरह की बख्तरबंद गाड़ियाँ ले लें, क्या उनको जेल में नहीं डालना चाहिए? देखिए जी, पाकिस्तान एक मुस्लिम स्टेट है, तो मैं तो कहूँगा कि अल्लाह करे कि हम पाकिस्तान को शाद व आबाद रखें, नहीं तो हम तो पाकिस्तान को नोच रहे हैं। पाकिस्तान किस जगह नोचा नहीं जा रहा, कौन सा डिपार्टमेंट है जो मैं समझ रहा हूँ कि सही चल रहा है? पाकिस्तान तो नोचा जा रहा है, मगर सूरत आलम देखें पंजाब और सिंध की, ख़ास तौर पर हम सिंध की जो के मामला देखते हैं तो हमें तो बहुत दुख होता है। वो सिंध भी पाकिस्तान का ऐसा नहीं है कि वो भी पाकिस्तान में है। बलूचिस्तान में जाएँ तो वो भी हशर वही है। सिंध बलूचिस्तान में, पंजाब में क्या है कि तालीम है और वहाँ रूल ऑफ लॉ प्रिवेल कर रहा है, फिर भी उस इलाके में डिस्टर्ब एरिया डेरा गाजी खान, राजनपुर देखे, वो सिंध का बिल्कुल आपको बलूचिस्तान का मिसाल वहाँ मिलेगा। डाकू राज है, बड़े डाकू, यहाँ के डाकू भाग जाते हैं वहाँ के डाकू भागाते हैं यहाँ। 3-4 ऐसे हैं जहाँ ये अप्रोच रोड्स कच्चों में अगर आराम से आदमी चला जाए, पुलिस की गाड़ी, किसी और की गाड़ी, थाना मजबूत हो, तो मैं समझ रहा हूँ इलाके के अवाम बिल्कुल आराम से रह सकते हैं उस इलाके में। कंदकोट, कश्मोर, जैकबाबाद, शिकारपुर, सक्कर, गोटकी, लाड़काना, ये अपना कंबर शहदाद कोट या परलीतर बलूचिस्तान में जाफराबाद का हूँ, सोबतपुर का हूँ, ये सारे बॉर्डरिंग एरिया जो ना, यहाँ आना जाना रहता है, ख़ास करके हमारे बलूचिस्तान के लोग और सिंध के लोग आपस में आते जाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सरदार मंजूर अली खान पनू साहब आपका। नाजरीन, सरदार साहब ने जो तजावीज़ दी हैं, अगर उस पर अमली तौर पर कोई काम किया जाए तो मेरे ख्याल से कि 70 से 80% कम से कम जो क्राइम है, जो डाकू राज है, वो ख़त्म हो सकता है। अब ये है कि वो जो अरबाब इख्तियार लोग हैं, क्या वाकई संजीदा हैं, क्या वाकई वो चाहते हैं कि इस तरह के डाकू राज ख़त्म हो, अमन अमान कायम हो, लोगों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ हो, तो उन पर अमल दरामद किया जा सकता है। कोई ऐसी तजावीज़ कोई वो नहीं है कि जिस पर अमल दरामद नामुमकिन हो। ये तो ऐसी चीज़ें हैं जो मुमकिन हैं, की जा सकती हैं। अब देखते हैं कि ये जो इक़्तिदार में बैठे हुए लोग हैं वो किस तरह से इन तजावीज़ को संजीदा लेते हैं। इसके साथ अपने मेज़बान जाहिद कोकर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। ख़ास करके जो कौमी झगड़े, कबायली झगड़े होते हैं, उसमें वो नर्सरी बनती है अपनी डाकुओं की। सरदार कभी नहीं चाहेगा कि मेरे इलाके में ये गंदगी पैदा हो, तो ये गिरफ्तारियां जो सरदारों की होनी हो या नहीं हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हर 10 मील पर थाना हो, हर 5 मील पर चौकी हो, थाना इंचार्ज हो, DSP लेवल का हो, माउंटेड गन्स हों, उसके पास एंटी एयरक्राफ्ट तरीके की गन्स हों। नो गो एरियाज़ हमारे पास हैं, मैं मानता हूँ, उसमें कोई सरदार की उनको सपोर्ट नहीं होती। अब तो सरदार खुद छुप रहे हैं कि डाकुओं से बचें और डाकुओं की खुशामद करें।